हेलो अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है इब्रार अली और आज मैं एक बार फिर हाजिर हूँ आप लोगों के सामने। तो आज हम एक नए मौजू पे बात करेंगे जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है। और ये वाहिद एक ऐसी चीज़ है जो इंसान आज तक ना समझ सका और ना समझ पाएगा, क्योंकि ये बहुत ही पेचीदा है और बहुत ही मुश्किल है समझने में। और हम इसकी एक थॉट एक्सपेरिमेंट करेंगे और उस थॉट एक्सपेरिमेंट से हम समझेंगे कि ये किस तरह हम ये समझेंगे कि ये किस तरह हमारे सोच से बाहर है। मतलब हमारा सोच कहाँ तक लिमिटेड है। हम अपनी सोच की जो है ना आज इम्तिहान लेंगे कि हमारी सोच कहाँ तक जा सकती है। अगर बहुत ज़्यादा हम ज़हीन भी हो जाए तो हम कहाँ तक जा सकते हैं। और एक जगह आ जाती है कि हम वहाँ पर रुक जाते हैं। और जितना भी ज़हीन इंसान हो, जब भी हम किसी चीज़ को समझते हैं तो हमारा ब्रेन जो है वो प्रोसेस करता है और फिर उसको हम समझते हैं। लेकिन ये वाहिद एक ऐसी चीज़ है कि हम इसको हमारा ब्रेन जो है इसको प्रोसेस नहीं कर सकता। तो आइए शुरू करते हैं और ये समझते हैं कि ये क्या चीज़ है। अच्छा, जो जिस चीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं ना, तो वो है इन्फिनिटी। मतलब वो चीज़ जो लामहदूद हो, जो उसकी कोई हद ना हो या उसकी कोई एंड मालूम ना हो, को हम बोलते हैं इन्फिनिटी, मतलब लामहदूद। तो इस इन्फिनिटी को हम अपने दिमाग में किस तरह इमेजिन कर सकते हैं, हम आज जो है ना ये समझने की कोशिश करते हैं। और हम एक रोड मैप बनाएंगे कि किस तरह हम इसको समझेंगे। तो शुरू करेंगे यहाँ से और जाएंगे यूनिवर्स की आखिरी गैलेक्सी तक। वैसे मुझे मालूम नहीं है कि आखिरी गैलेक्सी कौन सी है और कहाँ है, लेकिन इमेजिनेशन में जाएंगे, अपने ख्यालात में जाएंगे। तो यहाँ से शुरू करेंगे और जाएंगे आखिरी गैलेक्सी तक। लेकिन एक बात जो है वो नोट करना लाजमी है कि इसको आप बेहतर समझें। तो वो है कि आपको ये बात जो है ना ये जहन में हर वक्त रहे कि हर चीज़ के बाद एक चीज़ आती है। मतलब जैसे एक चीज़ ख़त्म हो जाती है तो उसके बाद जो है कोई दूसरी शुरू हो जाती है। मतलब जिस तरह अगर ये घर है, मैं घर में बैठा हुआ हूँ, तो अगर घर घर ख़त्म हो जाए तो बाहर कुछ ना कुछ तो होगा। रोड होगी या कोई दूसरा घर होगा, कुछ पेड़ होंगे या कुछ भी हो सकता है। तो कुछ होगा। ये अगर ये ख़त्म हुआ तो कुछ होगा। मतलब जो भी हो, लेकिन कुछ ना कुछ होगा। तो ये बात जो है ना ये आपको लाजमी जो है ना जहन में बिठाने चाहिए कि ये बहुत लाजमी है इसको समझने के लिए। तो चलो हम शुरू करते हैं कि ये घर है, ठीक है। यहाँ से हम चलते हैं। तो ये घर, ठीक है, हम बाहर चले, ख़त्म हुआ, कोई रोड है। तो वो रोड ख़त्म हुआ, ठीक है। फिर उसके बाद कुछ घर आ गए और वो घर भी ख़त्म हो जाएंगे। फिर उस घरों के बाद कुछ और घर आएंगे, तो वो भी ख़त्म हो जाते हैं। मतलब और फिर उसके बाद कोई नई मतलब कोई जंगल आ जाएगा, ठीक है। और वो जंगल भी ख़त्म हो जाएगा, कोई पहाड़ आ जाएगा, फिर वो पहाड़ ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह चलते चलते हम चलते हैं। जो हमारी जो खुश्क ज़मीन है इसको सारी की सारी एक्सप्लोर करके हम समंदर के किनारे पहुंचते हैं। और फिर हमें पता चलता है कि जो सरफेस है अर्थ की, तो इसमें सिर्फ खुश जगह नहीं है, इसमें सिर्फ घर नहीं है, इसमें सिर्फ लोग नहीं है। ये वैसे ये सबको पता है, लेकिन ऐसे हम एज्यूम करते हैं और चलते हैं इस तरह, क्योंकि हमें बेहतर इसको समझने की कोशिश करें। तो फिर समंदर के किनारे जब हम पहुंचते हैं तो हमें पता चलता है कि हमारे ज़मीन में सिर्फ खुश्क जगह नहीं है, समंदर भी है, मतलब पानी भी है, पहाड़ भी है। और जब हम सारी जो हमारी ज़मीन है, प्लेनेट अर्थ, तो हम जब इसको एक्सप्लोर करते हैं तो
تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو ہے یہ ہماری ارتھ کی جو جو لمیٹیشن تھی یہی تھی. مطلب ہماری ارتھ جو ہے اس میں بس کچھ لمیٹڈ چیزیں ہیں. ویسے لمیٹڈ نہیں ہے انسان کے لیے. ہم نے ابھی تک 90% آئی تھنک 90% اوشین کو ایکسپلور نہیں کیا. لمیٹڈ نہیں ہے لیکن انفینٹی کے سامنے تو لمیٹڈ ہے, بالکل زیرو ہے. تو ہم یہ جب ایکسپلور کرتے ہیں کہ ہماری ارتھ جو ہے وہ ایک لمیٹڈ ہے اور اس میں کچھ خاص چیزیں ہیں, مطلب آرگینک چیزیں بھی ہے اور انآرگینک چیزیں بھی ہے, آرگینزمز بھی ہے اور نان لیونگ چیزیں بھی ہے, اس میں پانی بھی ہے, اور اس کی شیپ بھی ہم ایکسپلور کرتے ہیں کہ یہ جو ہے اس کی شیپ ہے, مطلب ہماری ارتھ جو ہے وہ ایک اسپیریکل شیپ میں ہے اور یہ سن کے اراؤنڈ جو ہے یہ ریوالو کر رہی ہے اور ایک سال میں اپنا چکر پورا کرتی ہے. جس طرح آج ہے 1 جنوری 2026, تو آج سال کا پہلا دن ہے اور ہماری زمین کا بھی پہلی ایک نئے سفر کا آغاز ہے. تو ہم جب اپنے ارتھ کو دیکھتے ہیں کہ یہ تو ایک اسپیریکل شیپ میں ہے, تو آپ جو ہے نا ایک بات نوٹ آپ کو میں کروائی تھی اور آپ کو محسوس بھی ہوگی کہ ہر ایک چیز کے بعد جو ہے وہ ایک چیز آتی ہے. تو اب دماغ میں یہ بھی آتا ہے کہ اگر یہ جو زمین ہے یہ ختم ہوئی تو اس کے بعد پھر کیا ہے. تو یہ ہم سب کو معلوم ہے کہ اس کے بعد جو ہے کچھ اور پلینٹس ہے اور سن ہے. تو جب ہم نے اس ارتھ کو ایکسپلور کیا تو ہم ایک بات جو وہ کامن لگی کہ ہر ایک چیز کے بعد جو ہے وہ ایک چیز آتی رہی, اور اگر ایک چیز شروع ہوئی تو دوسری ختم ہو گئی. اسی طرح ہی ہے ڈے ٹو ڈے لائف میں. جب بھی ہم کسی چیز کا مشاہدہ کرتے ہیں اور اس کی سٹارٹ اور اینڈ دیکھتے ہیں, تو جب ایک چیز سٹارٹ اور اینڈ ہو جائے تو اس کے بعد جو ہے کوئی دوسری چیز شروع ہو جاتی ہے. آپ ٹائم کو بھی دیکھ لیں, اگر 1 سیکنڈ ختم ہو جائے تو دوسرا سیکنڈ شروع ہو جاتا ہے, اگر 1 گھنٹہ ختم ہو جائے تو دوسرا گھنٹہ شروع ہو جاتا ہے. یہ ہم ٹائم کو بھی اس طرح ایکسپیرینس کرتے ہیں کیونکہ ایک 1 ڈائمینشنل ہے, لیکن وہ الگ ٹاپک ہے. ٹھیک ہے, ہم نے ارتھ کو ایکسپلور کیا, ہم ارتھ کے اینڈ تک پہنچ گئے اور ہمیں یہ معلوم ہے کہ ارتھ جو ہے وہ ایک اسپیریکل شیپ میں ہے, اور ہم اس کی اینڈ تک بس ہم پہنچ گئے کہ ہمیں سب کچھ جو ہے وہ ارتھ کے بارے میں پتہ چل گیا کہ اس کی شیپ کس طرح ہے اور اس میں لینڈز کتنے, اس میں اوشنز کتنے, سب کچھ ہمیں پتہ چل گیا. لیکن ہم میں یہ کیوریاسٹی ہوگی کہ اب ارتھ کے بعد کیا ہے, ہمارے زمین کے بعد جو ہے وہ کیا ہے. اگر زمین ختم ہوئی تو اس کے بعد کیا ہے. تو ہم سب کو معلوم ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ پلینٹس ہیں اور سن ہے اور مونز ہے اور اسٹرائڈس, سب کچھ ہے ہمارے سولر سسٹم میں. ہم ایک 7-8 پلینٹس ہے اور اس کے سینٹر میں سن ہے, وہ مل کر ایک سسٹم بناتے ہیں جس کو ہم سولر سسٹم کہتے ہیں. ویسے میں ایک پلس پوائنٹ یہاں پہ ایڈ کر دوں کہ جب ہم بچپن میں تھے تو ہم یہ سوچتے تھے کہ جو پلینٹس ہے وہ سن کے اراؤنڈ جو ہے وہ ریوالو کرتی ہے اور سن جو ہے وہ اسٹیٹک ہے, وہ مطلب ریسٹ میں ہے, اور پلینٹ جو ہے وہ موشن میں ہے. لیکن اس طرح نہیں ہے, سن بھی موشن میں ہے. ایک قرآن کی ایک آیت ہے, جیسے میں ایگزیکٹ اس کی ترجمہ مجھے یاد نہیں ہے, وہ کچھ اس طرح ہے کہ چاند اور زمین اور سورج یہ تینوں اپنے مدار میں تیر رہے. تو ہم یہ سمجھتے تھے کہ سن جو ہے وہ اسٹیٹک ہے, لیکن سن بھی اسٹیٹک نہیں ہے. سن بھی گلیکسی کے راؤنڈ, جس کے گلیکسی کے سینٹر میں ایک بلیک ہول ہوتا ہے, تو وہ بلیک ہول کے اراؤنڈ جو ہے وہ اپنا چکر جو ہے وہ کاٹتا ہے. اور وہ جس طرح ارتھ جو ہے وہ سن کے اراؤنڈ گھومتا ہے, تو سن جو ہے وہ ایز اے ہول سولر سسٹم 8 پلینٹس اور اسٹرائڈز اور مون اپنے ساتھ لے کر ایک ماڈل بناتے ہیں جس کو ہیلیکل ماڈل کہتے ہیں. آپ اس کو گوگل پہ سرچ کر لیں اور اس کی انیمیشنز دیکھ لیں تو آپ کو بہتر سمجھ آ جائے گا. تو ایز اے ہول وہ سولر سسٹم جو ہے وہ گلیکسی میں
پھر وہ بلیک ہول کے اراؤنڈ جو ہے وہ گھوم